बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान खलीज को, मिडल ईस्ट को, सऊदी अरब को बदल रहे हैं, नए ताल्लुकात उस्तवार कर रहे हैं, दुनिया के साथ नए रिलेशनशिप्स कायम कर रहे हैं और नए तरीक़ों पर, नई बुनियादों पर दुनिया के साथ आगे बढ़ रहे हैं। माजी में अमेरिका के साथ जो कुछ उनका ताल्लुक़ था, जिस किस्म के वो अलाई थे, उनको पसे पुश डालकर वो नए रिश्ते उस्तवार कर रहे हैं। इसकी ताज़ा मिसाल चाइना के सदर का 3 रोज़ा भरपूर दौरा है सऊदी अरब का, जिसमें $50 अरब के नए मुआहदे किए गए हैं और ख़लीज के 20 ममालिक से ज़्यादा ज़ुआमा को रियाज़ में बुलाकर चाइना अरब समिट मुनक़िद किया शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने, और चाइना के साथ नया रिलेशनशिप का नया बाब खोला, नया दरवाज़ा खोला और पूरे अरब को इंट्रोड्यूस करवा दिया चाइना के साथ। और इस दौरे को, जो चाइना के सदर का 3 रोज़ा दौरा सऊदी अरब का हुआ है, इसको अब अमेरिकी थिंक टैंक माप रहे हैं, इसकी गहराई को, इसकी गहराई को, इसके तूल व अर्ज़ को, इसके फ़वाइद और नुक़सानात को। अमेरिका आज कहाँ खड़ा है, अमेरिकी सियासत कहाँ खड़ी है, वहाँ जिस तरह का हवा खड़ा किया गया, जमाल खाशोगी के मामले को लेकर मोहम्मद बिन सलमान पर तनकीद की गई, पसे पुश्त जो सिक्योरिटी देने की बात की गई थी सऊदी अरब को, वो सिक्योरिटी नहीं फराहम की गई, और जो असलहा था इसके नाम पर ब्लैकमेल करता था अमेरिका। ये तमाम चीज़ें अब अमेरिका को मुकम्मल तौर पर नज़र आ रही हैं और वो अपनी पॉलिसी को रिवाइज़ कर रहे हैं, दोबारा देख रहे हैं, असर नौ उसका जायज़ा ले रहे हैं, और चाइना के सदर के इस दौरे की गहराई को मापने की कोशिश की जा रही है। ये जो गेम बदल दी है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने, इस पर गौर व खौज़ किया जा रहा है कि हुआ क्या है, कि किस तरह एक 36 साला शहज़ादा पूरे ख़ित्ते की सियासत को लीड कर रहा है, कतर को लीड कर रहा है, कुवैत को लीड कर रहा है, मिडल ईस्ट को लीड कर रहा है, और नए रास्ते दिखा रहा है, नए दोस्त बना रहा है, नए मुआहदे कर रहा है, और नई मंडियाँ मिडल ईस्ट में लेकर आ रहा है। इस वक्त पूरी दुनिया वर्ताए हैरत में है। अमेरिकी थिंक टैंक सोच रहे हैं, यूरोपीय यूनियन के लोग सोच रहे हैं, यूरोप सोच रहा है कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान इस वक्त क्या कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी तब्दीली रूनुमा हो गई है, और ये जो नए मुआहदे हुए हैं, जिनमें तकरीबन $50 अरब के मुआहदे हैं, इसमें एक शिक ये भी शामिल है कि इसमें से कुछ पैसे जो चाइनी करेंसी है युआन, उसमें सऊदी अरब अदा करेगा। यानी डॉलर की जो आलमी बदमाशी है उसको भी ख़त्म करने की एक कोशिश की जा रही है। एक युआन को सामने लाया जा रहा है, मुतबादिल करेंसी की बात हो रही है, मुतबादिल मंडियों की बात हो रही है, मुतबादिल दोस्तों की बात हो रही है, मुतबादिल रिलेशनशिप्स कायम किए जा रहे हैं। अमेरिका पर इन्हिसार ख़त्म, यानी चंद तरह के इन्हिसार थे सऊदी अरब के या अरबों के, उनको ख़त्म किया जा रहा है। सबसे बुनियादी बात, अमेरिका जो है वो काबिल एतमाद दोस्त नहीं है। कर्नल कज़्ज़ाफ़ी के साथ अमेरिका ने जो कुछ किया, इसका अंजाम अरब देख चुके हैं। सद्दाम हुसैन के साथ जो कुछ अमेरिका ने किया, इसका अंजाम अरब देख चुके हैं। तुनिस के साथ जो कुछ अमेरिका ने किया, उसका अंजाम अरब देख चुके हैं। इसलिए अब अमेरिका पर कोई बहुत ज़्यादा इन्हिसार नहीं हो रहा, और ख़ास तौर पर जो सीरिया के अंदर, जो यमन के अंदर जो पॉलिसी अपनाई अमेरिका ने, इसने ख़ासा परेशान किया अरबों को। और जिस तरह अफ़गानिस्तान से अचानक अमेरिका निकला और कहा कि हम यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे, इससे और ज़्यादा जो है वो अरब हसास हो गए। एक बाएतमाद दोस्त के तौर पर अमेरिका को नहीं देखा जा सकता, बल्कि एक ताल्लुक़ है एक तरह का, बस जिस तरह बाकी ममालिक के साथ होता है उसी तरह का अब ताल्लुक़ होना चाहिए। अब तिजारत के लिए नई मंडियाँ होंगी, नए दोस्त होंगे, नए ममालिक होंगे, नई जो है वो शराइत होंगी, और उन्हीं शराइत पर आगे बढ़ा जाएगा। चाइना अब असलहा भी देगा अरबों को, चाइना उनका तेल भी रिफ़ाइन करेगा, चाइना उनके साथ मज़ीद मामलात में भी आगे बढ़ेगा, मेडिकल के शोबे में भी आगे बढ़ेगा, और तमाम मामलात में चाइना के साथ $50 अरब के नए मुआहदे सिर्फ सऊदी अरब ने किए हैं, और साथ ही साथ तमाम ममालिक को जो है साथ मिलाया गया है। ख़तरा ये है कि कहीं कतर अमेरिका के साथ या यूरोप के साथ न ठहर जाए, लेकिन बाकी तमाम ममालिक इस वक्त मुकम्मल तौर पर अमीर मोहम्मद बिन सलमान की मायत में
چائنا کے ساتھ دوستی کا آغاز کر چکے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بات بھی بتاتا چلوں، جو امریکہ میں سعودی عرب کی امبیسڈر ہیں ریما بنت بندر بن سلطان آل سعود، ان سے گزشتہ دنوں ایک امریکی فاکس نیوز کی ایک اینکر نے اور ایک CNN کے اینکر نے پوچھا کہ آپ کس طرح کے تعلقات آگے لے کے جائیں گے امریکہ کے ساتھ، تو ریما نے انہیں جواب دیا کہ آپ سعودی عرب کو 5 سال پہلے والا سعودی عرب نہ سمجھیں، آپ سعودی عرب کو 10 سال پہلے والا سعودی عرب نہ سمجھیں۔ ہم چینج ہو چکے ہیں، ہمارا معاشرہ، ہمارا کلچر اور ہماری سوسائٹی، ہماری ترجیحات، ہمارے افراد، ہماری منڈیاں، حتیٰ کہ ہماری تجارت بدل چکی ہے۔ اور امیر محمد بن سلمان نے ایک انٹرویو میں کہا تھا، امریکی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ ہم دنیا کے ہر ملک کے ساتھ تجارت کریں گے، ہر ملک کے ساتھ اپنا تعلق قائم کریں گے۔ یعنی یہ بڑا واضح پیغام تھا امریکہ کو، ہم چائنا کے ساتھ تعلقات قائم کر سکتے ہیں، ہم روس کے ساتھ تعلقات قائم کر سکتے ہیں، ہم جاپان کے ساتھ تعلقات قائم کریں گے، ہم پوری دنیا کے ساتھ جائیں گے، امریکہ ہمیں روک نہیں سکتا۔ یعنی کیا تھا امریکہ کے پاس بلیک میلنگ کے علاوہ؟ چنانچہ فیصلہ کیا ہے آگے بڑھنے کا، نئے تعلقات اور نئی دوستیاں اور نئے رشتے اور نئے خریدار اور نئے جو ہیں وہ سیلر ڈھونڈے ہیں سعودی عرب نے، اور آگے بڑھا ہے اور پورے عرب کو۔ اور اسی سمٹ میں، یعنی یہ جو چائنا عرب سمٹ ہوا ریاض کے اندر، اسی سمٹ میں محمود عباس آئے فلسطین کے صدر، اور ان کی موجودگی میں، شہزادہ محمد بن سلمان کی موجودگی میں، عرب زعماء کی موجودگی میں چائنا کے صدر نے کہا کہ ہم فلسطین کی آزاد حیثیت کو تسلیم کرتے ہیں اور دنیا سے کروائیں گے القدس، مقبوضہ بیت المقدس، جو مسلمانوں کا مقدس ترین شہر ہے، یعنی مسلمانوں کے مسجد اقصیٰ چونکہ وہاں پر واقع ہے، اس کے متعلق چائنا کے صدر نے کہا کہ ہم اس آزاد فلسطین ریاست کی بات کرتے ہیں اور کریں گے جس کا دارالحکومت، جس کا کیپٹل یروشلم القدس ہوگا۔ یعنی فلسطین کی آزادی کی بات بھی وہاں پر ہوئی ہے، تجارت کی بات بھی وہاں پر ہوئی ہے، اسلحے کی بات بھی ہوئی ہے، سیکیورٹی کی بات بھی ہوئی ہے، فوڈ سیکیورٹی کی بات بھی ہوئی ہے، اور جو آئل انرجی ہے اس کی بات بھی ہوئی ہے۔ تمام قسم کی منڈیاں دنیا میں جو آگے چل کے لگنی ہے، اس میں مشترکہ انویسٹمنٹ کی بات ہوئی ہے، مشترکہ تعلقات کی بات ہوئی ہے، مشترکہ سیکیورٹی کی بات ہوئی ہے۔ تو یہ 50 ارب ڈالر کے جو نئے معاہدے ہوئے ہیں، ان کے جو پیسے ہوں گے وہ بھی یوان میں، یعنی چائنی کرنسی میں دیے جائیں گے۔ تو ایک خاص طرح کی تبدیلی دنیا میں واقع ہو رہی ہے، اور اس تبدیلی کو عربوں کی طرف سے لیڈ کر رہے ہیں 36-37 سالہ امیر محمد بن سلمان، سعودی عرب کے وزیر اعظم، سعودی عرب کے ولی عہد، اور سعودی عرب کے ابھرتے ہوئے عظیم الشان حکمران، نہ صرف سعودی عرب کے بلکہ اس پورے خطے کے، پورے مڈل ایسٹ کے، خلیج کے شاندار حکمران، شاندار ویژنری لیڈر محمد بن سلمان اس کو لیڈ کر رہے ہیں، اور پورے عرب کو وہ ایک، یعنی یہ لیڈرشپ ہے، سعودی عرب کی لیڈرشپ ہے، امیر محمد بن سلمان کی لیڈرشپ ہے کہ وہ ایک کال پر قطر کے زعماء کو، کویت کے زعماء کو، بحرین کے امراء کو، اور ساتھ ہی ساتھ تمام عرب UAE کے امراء کو، مصر، 20 ممالک کے زعماء کو بلا کر چائنا کے صدر کے سامنے بٹھا دیتے ہیں۔ نئے معاہدے، نئی دوستیاں، نئے تعلقات کی بات ہوتی ہے۔ امریکہ دیکھ رہا ہے، امریکی تھنک ٹینک دیکھ رہے ہیں، پورا یورپ دیکھ رہا ہے، فرانس دیکھ رہا ہے، ویٹو پاورز جو پوری دنیا میں ہیں اقوام متحدہ کے اندر، وہ دیکھ رہی ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ چائنا کے ساتھ امیر محمد بن سلمان پورے عرب کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، اور وہ بات یاد رکھیے امیر محمد بن سلمان کی کہ میں صرف یہ نہیں چاہتا ویژن 2030 کے نتیجے میں صرف سعودی عرب ترقی کرے، بلکہ قطر ترقی کرے، بحرین ترقی کرے، کویت ترقی کرے۔ ہم مشرق وسطیٰ کو جدید یورپ بنائیں گے، جدید منڈیاں یہاں پر لے کے آئیں گے، جدید تجارتیں یہاں پر لے کے آئیں گے، تعلیم گاہیں یہاں پر لے کے آئیں گے، یہاں پر انویسٹمنٹ آئے گی، اور پوری دنیا کا میڈیا متوجہ ہوگا، پوری دنیا کے لوگ متوجہ ہوں گے، عرب ترقی کرے گا، عرب میں جو ہے زبردست کام ہوگا، مسلمانوں میں خوشحالی آئے گی۔ تو ایک بہت بڑا ویژن لے کے امیر محمد بن سلمان آگے بڑھ رہے ہیں، اور پرانے تعلقات پر امریکہ کے ساتھ یا
یورپ کے ساتھ یا کسی بلیک میلنگ میں نہیں آنا چاہتے. اور اس وقت جو پوری دنیا کی نظریں ہیں، پوری دنیا کا میڈیا، پوری دنیا کے تھنک ٹینکس، پوری دنیا کے تجزیہ کار اور صحافی اور تمام قسم کی تجارت سے وابستہ شخصیات صرف اور صرف دیکھ رہی ہیں امیر محمد بن سلمان کی طرف. اور امیر محمد بن سلمان کا ویژن 2030 بھرپور طریقے سے کامیاب ہو رہا ہے اور بھرپور طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے.